غم ڈک پریشانیوں زندگی جو حصو ہے سبحان اللہ سدائیں انسان سکھ نہ ڈسندو آ وری سدائیں ڈک پ نہ ہوندا ان مع العسر یسرا تنگی سان گڈ آسانی ہوندی ہے رات ایندی ا تے دین دی روشنی جو قدر پوندو بیماری ایندی ا تے صحت واری نعمت دی قدر شناسی تھیندی ا دکھ ایندا ہن تے سکھن جو احساس تھیندو جیکڈہیں انسان کے غم گنتیوں دکھ پریشانیوں نہ اچن تو خدا کی وساری چلے دکھ انسان کے رب یاد ڈیاریندا ہے غم سور تکلیفوں اللہ جو یادگیروں ڈیاریندیوں ہیں اسیں اللہ تے ایمان رکھن وارا اللہ جو شکر اسیں مومن آئیں اللہ جو شکر ہے جے اساں کے مومنن دی جماعت میں شامل کیو آ مومن بانے جو کم ہے تے غم ا دکھ دے وقت میں وہ صبر اختیار کرے نعمت راحت سکھ آسائش آرام کے وقت میں اللہ جو شکر ادا کرے حدیث قدسی رب العالمین جل شانہ فرمائے تو من لم یصبر علی بلائی ولم یشکر علی نعمائی فلیطلب ربن سوائی جکو مجھے مصیبت تے صبر نہ کرے مجھے نعمت جو شکر نہ کرے انہیں کے چو تو مکھوں سوا پیو ونی پنجو رب گولے وری دھمکی آ وری دھمکی آ رب فرمائے تو مکھے چھڑیو ونی کو بیو رب گولیو یہ مجھے دکھن تے صبر نہ تو اچے و مجھے نعمت جو شکر نہ تو اچے و فَلْيَطْلُبْ رَبًّا سِوَائِ وَلْيَخْرُجْ مِنْ تَحْتِ السَّمَائِ انہیں کہ چاہو تو مکھوں سوا پیو کو رب کو لے اے مجھے آسمان جے ہٹھوں بھی نکلی ہوئے مجھے دھرتی دا نکلی ہوئے مجھے آسمان جی چھت جے ہٹھا نہ رہے کارے ویندہ سے جو کیڑو ربا جو کیڑو اساں جو چھپر ہیں چھاوہ ہیں اللہ جے آسمان کا سوا رب جی دھرتی کا سوا بھی کیڑی اساں جی پناہ جی جائے اتے ہی رہنو آ اتے ہی جینو آ تو پو اساں کے اللہ جے دسل رستے تے ہلنو پوندو دکھن میں صبر کرنو پوندو اے نعمتن میں شکر کرنو پوندو انن پنی حالتن میں اللہ تعالیٰ جل شانو انعام مقرر کیا ہے صبر جو بھی اجر ثواب تو شکر جو بھی اجر ثواب رب العالمین جل شانو قرآن میں فرمایو ان اللہ مع الصابرین بے شک اللہ صبر وارن سان گڈوا سبحان اللہ کیسا گڈا جیسا اللہ گڈ ہو جے ان کے گھبرانے کی کیڑی ضرورت ہے سبحان اللہ ہاں مرید چے تو مجھے مرشد موسا گڈا سبحان اللہ سبحان اللہ ہر کوئی تو مجھے زمیندار موسا گڈا کیسا ایم پی اے گڈ کیسا ایم این اے گڈ کیسا وزیر گڈ
پر فقیر تو سا اللہ جی ذات سبحان اللہ انہی کا ودیق وڈو کو بیو مددگار تھی سکے تو اڑو بیو کو سہارو تھی سکے تو اڑو بیو کو تنجو ساتھی ساجی غمٹار مشکل کشا حاجت روا درد لاہن وارو بیو کو تھی سکے تو